مزید اس طرح کی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب اور گھنٹی کے نشان کو دبا دے تاکہ آنے والی ویڈیو آپ کو ٹائم پہ ملتی رہے۔مزید اس طرح کی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب اور گھنٹی کے نشان کو دبا دے تاکہ آنے والی ویڈیو آپ کو ٹائم پہ ملتی رہے۔